ایک بھائی نے کوئسن کیا تھا کہ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو اکثر چڑچڑا ہو جاتا ہے بات بات پر غصہ آتا ہے بلکہ گالیاں تک بگ جاتا ہے تو کیا بڑھاپے میں ایسا کرنا جائز ہے یہ بالکل جائز نہیں ہے ہمارا شرعی ہمارا مذہب اسلام انسان کو شرعی احکام کا مکلف بلوغت کے بعد بناتا ہے اور پھر مرتے دم تک یہ چیز قائم رہتی ہے ہاں شرعی آزار اگر بیچ میں آ جائیں تو شرعی حکم پیچھے ہٹ جاتا ہے جیسے آپ اگر بیمار ہو گئے کھڑوں کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے پڑھ لیں بیٹھ کے نہیں تو لیٹ کے پڑھ لیں اور اگر اس پر بھی قادر نہ ہو تو نماز معاف حالت حیض میں بہنوں پہ نماز معاف ہو جاتی ہے اس طرح مختلف معاملات میں رعایت ملتی ہے لیکن بہرحال انسان شرعی احکام کا مکلف رہتا ہے <تصفح> تو اب اس کے بارے میں خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اگر ایک بڑے شخص ایسے ہیں کہ جو صاحب عقل ہیں وہ طبیعت کو کنٹرول بھی کر سکتے ہیں لیکن انہوں نے کہیں سے سن لیا بھی بڑھاپے میں سب کچھ جائز ہوتا ہے اب وہ جان بوجھ کے گالیاں بھی پکرے ہیں غصہ کنٹرول کر سکتے ہیں لیکن خامخہ غصہ کرتے ہیں بات بات پہ ہائپر ہو جاتے ہیں یہ سوچ کر کہ شاید میرے لیے جائز ہے بالکل نہیں یہ گناہ گار ہوتے رہیں گے ہاں ایک ہوتا ہے کہ طبیعت کا تقاضا کہ بوڑھے ہو جانے کے بعد عمومی طور پر دماغ بچے کی طرح تھوڑا سا کمزور ہو جاتا ہے بیماریاں غالب ہو جاتی ہیں نقاہت ہوتی ہے اس میں آ جاتا ہے غیر ارادی طور پہ غصہ اور زبان سے الفاظ نکل جاتے ہیں تو بچوں کو ان کو ایوائٹ کرنا چاہیے ان کو پیار محبت سے سمجھائیں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے بڑھاپے کس عذر کی بنا پر درگزر فرما لے گا تو جان بوجھ کے کرے نہیں اور طبیعت کی وجہ سے وہ تو امید ہے کہ اللہ معاف فرمائے گا بہن نے فرمایا تھا کہ کیا گود لیے بچے کو بغیر دودھ پلائے محرم بنا سکتے ہیں کیسے بنائیں وہ کہتی ہیں دودھ اترتا نہیں ہے اور جو ہمارے بلڈ ریلیشن ہیں ان میں بھی کسی کے دودھ نہیں اترتا تو وہ بچہ محرم کیسے ہوگا دیکھیں اگر لڑکے کو لیا ہے تو بہرحال یہ ہو سکتا ہے کہ لڑکے کا نکاح اس بچے کا نکاح اپنی کسی بچی کے ساتھ کر دیا جائے تو وہ پھر داماد ہو جائے گا اور داماد جو اور ساس کے اندر محرم کا رشتہ ہوتا ہے لیکن یہ یقیناً نابالک کا رشتہ ہوگا اور ہمارے ملکی قانون کے اعتبار سے نابالک کا رشتہ منع کیا گیا ہے اگر جو شرعی اعتبار سے درست ہے میں شریعت کی بات کر رہا ہوں اور لیکن ہم اس کی تائید نہیں کرتے اگرچہ بعض چیزیں جائز ہوتی ہیں لیکن بچوں کے جب بچپن میں نکاح کرتے ہیں تو عمومی طور پر ان کی عادات و اطوار چینج ہو جاتی ہیں بلغت کے بعد ماحول تبدیل ہوتا ہے اور ان کی مینٹیلیٹی پھر ایک جیسی نہیں رہتی ہے کیمسٹری میچ نہیں کرتی ہے طبیعت ایک دوسرے کی طرف مائل نہیں ہوتی تو بڑوں کے بچپن میں کیے گئے رشتے بعض اوقات پھر کامیاب نہیں ہوتے ہیں اور آگے چل کے زندگی تلخ ہو جاتی ہے لیکن تمام باتوں سے قطع نظر کہ ملکی قانون کیا ہے کیا کیا, کیا نقصانات ہوتے نہیں ہوتے صرف ایک میں محرم بنانے کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں کہ یا تو دودھ پلانے سے محرم بنے گا یا نابالغ بچوں کا آپس میں اگر نکاح کر دیا جائے باقاعدہ اولیاء کر دیں تو پھر وہ بچے میاں بیوی بی ہو جائیں گے تو پھر یہ ساس بن جائیں گی جو والدہ جو بچوں کو پال رہی ہیں اور وہ بچہ ان کے لیے محرم ہو سکتا ہے ٹول کرتے رہے فون اٹینڈ کرنا چھوڑ دیا پھر ملنا جلنا ترک کر دیا حتیٰ کہ اس شخص کی وفات ہو گئی تو کیا کہا جاتا ہے جب کوئی مر جائے تو قرض معاف کر دینا چاہیے کیا کرنا چاہیے دیکھیں قرض معاف کرنا کوئی فرض واجب نہیں ہے اگر آپ نے قرضہ دیا ہے پہلی بات تو یہ کہ ہمیشہ لکھت پڑھت کرنے چاہیے ہمارے ہاں لکھت پڑھت کرتے ہی نہیں ہیں اس کو برا سمجھتے ہیں مروت کے خلاف سمجھتے ہیں حالانکہ یہ شرعی طریقہ ہے کہ آپ لکھیں جب آپ قرضہ دیتے ہیں لکھیں اور دو گواہ اس پر بنا لیں بعض اوقات وارثوں کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کیا آپ کے پاس پروو خواب ہمارے والد صاحب پہ الزام لگا ہم نہیں دے رہے تو ایک چیز تو یہ دوسری بات یہ ہے کہ قرضہ معاف کر دینا کوئی لازم نہیں ہوتا آپ ورثاء سے مطالبہ کر سکتے ہیں اور ورثاء کو ادا کرنا چاہیے اب جیسے آپ نے کہا کہ بعض وقت ورثا معاف کروا لیتے ہیں کیوں معاف کرواتے ہیں جب کوئی میت ترکہ چھوڑ کر جاتی ہے تو اس سے بے ترتیب چار قسم کے حقوق وابستہ ہوتے ہیں پہلا تجہیز و تکفین وغیرہ یعنی کفن دفن کا انتظام سب اس ترکے سے کیا جائے گا اس کے بعد اگر قرضہ ہے تو قرضہ ادا کیا جائے گا پھر اگر کوئی میت نے مالی جائز وسیعت کی تھی تو ون تھرڈ مال سے وہ پوری کی جائے گی ایک تہائی مال سے اگر ایک تہائی پورا خرچ ہو گیا تو دو تہائی جو ہے وہ وارثوں کا ہوگا ایک تہائی ان کا ہوگا اور فرض کر لیں کہ اگر وصیت کی تھی ون تھرڈ میں بھی آدھا نکل لگا ہے تو یہ ڈھائی پھر ان کا ہو جائے گا پھر اس کے بعد وارثوں کا نمبر آتا ہے کیا وارث اپنی وراثت چھوڑ رہے ہیں قرضے معاف کروا رہے ہیں وراثت نہیں چھوڑ رہے ہیں تو اس لیے بالکل آپ قرض کا مطالبہ کر سکتے ہیں ہاں اگر وارث وہ ہی چھوڑ کر نہیں گیا وارث بھی انتہائی تنگ دست ہیں تو پھر ان وارثوں پر بھی لازم نہیں ہے قرض ادا کرنا پھر آپ معاف کرنے بہتر ہیں یا میدان محشر میں پھر مطالبہ کر لیجئے گا تو اللہ تبارک و تعالی ہو سکتا ہے کہ آپ دونوں کو راضی کر کے آپ کو بھی انعام دے اسے معاف فرما دے یا پھر اس کی نیکیاں آپ کے نام اعمال میں ڈالی جائیں گی بینک کے اپنے رولز ہوتے ہیں اگر بینک نے یہ سہولت دی ہے کہ اگر کسی نے قرضہ لیا ہوا ہے اس کا انتقال ہو جائے اور وہ رسہ درخواست دے بینک معاف کرتا ٹھیک ہے اپنی پالیسی ہے لیکن شرعی مسئلہ وہی ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں ذکر کیا انہوں نے اگلا مسئلہ کہا کہ اگر کسی کو قرض دیا جیسے ٹال مٹول کر رہا ہے اب یہ ایک تجربہ حاصل ہو گیا تلخ تجربہ اب ایک اور رشتے دار آ کر قرض مانگتا ہے تو کیا ہم اس کو انکار کر سکتے ہیں یا نہیں دیکھیں یہ غالب گمان پر ہوتا ہے بعض اوقات لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو پہلے ہی ہمیں گمان ہوتا ہے شاید نہیں دیں گے ہم ان کو پھر بھی کسی وجہ سے دے دیتے ہیں اور بعض ایسے ہوتے ہیں جو بہت ہی اچھے ہوتے ہیں اور ہمیں یقین ہوتا ہے کہ یہ قرضہ دے دیں گے اب آپ نے پہلے کسی کو دیا تو یہ اس پہلے والے کا معاملات دوسرے کے ساتھ ہی ہوں ضروری نہیں ہو سکتا ہے یہ اب جو رشتہ دار آیا جس کو آپ بہت دینہ دار گمان کرتے ہیں اور ہو سکتا ہے واقعی بہت اچھا بھی ہو اور عین وقت پر دے دے اسے ہم کیسے محروم کر سکتے ہیں تو بہرحال لیکن اگر کوئی سابقہ تجربات کی بنا پر کہ جو پہلے کو دیا تھا وہ بھی بہت اچھا لگ رہا تھا قسمیں بھی کھائی تھیں سب کچھ تھا اور اب ہم نہیں چاہتے کہ اپنا پیسہ ہم پھنسائیں اور آپ منع کر دیتے ہیں تو منع کرنے کا بالکل اختیار ہے وا قرضہ دینا کوئی واجب نہیں ہوتا اور میں نے عمومی طور پر یہی دیکھا ہے کہ لوگ جب پیسہ مانگنے کے لیے آتے ہیں تو تو اتنے میٹھے ہوتے ہیں اور ایسے قدموں میں گر جاتے ہیں اور ایسے پختہ وعدے کرتے ہیں کچھ انتہا نہیں اور اس کے بعد جیسے آپ نے منظر کشی کی بالکل ایسی ہوتا ہے کہ کال تک اٹینڈ کرنا چھوڑ دیتے ہیں رویہ روڈلی ہو جاتا ہے لہجہ جا سخت ہو جاتا ہے اور بعض اوقات اگر گھر کے سرپرست نے دیا ہو تو گھر والے بیچارے اس کو کوسرے ہوتے ہیں برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو کس نے کہا تھا پیسہ دینے کو اتنا پیسہ پھسا دیا وہ بیچارہ اتنا ڈپریسڈ ہو جاتا ہے وہاں سے پیسہ نہیں آ رہا اپنے لوگ ناراض ہو رہے ہیں اپنی ضرورتیں اس کی پوری نہیں ہو رہی وہی پیسہ انویسٹ کرتا تو شاید بہت کچھ کما چکا ہوتا انہیں شرم نہیں آتی بعض لوگوں کو کہ آپ قرضہ لینے کے بعد جان بوجھ کے ٹال مٹول کر رہے ہیں جب کہ آپ ادا کرنے پر قدرت بھی رکھتے ہیں تو دوسروں کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں کہ یہ کسی اور کو نہیں دے گا اور خود جس نے آپ پر احسان کیا اسے ایک اذیت مسلسل میں مبتلا کرنا کیا درست ہو سکتا ہے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں جو قرض دینے پر قادر ہو اور پھر بھی دیر کرے اس کے نام عمال میں روزانہ ڈھیروں گناہ لکھے جائیں گے بہت سخت گناہ ہے یہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے بچی نے کہا کہ ان کی والدہ سکسی ٹو کی ہے والد صاحب فوت ہو گئے کیا وہ اکیلی حج پر جا سکتی ہیں دیکھیں اگر تو باسٹھ سال کی ہیں اور ضعیفہ لگتی ہیں کمزور ہو گئی ہیں ضعیف ہو گئی ہیں غیر جازب نظر ہیں تو پھر اس کی گنجائش ہے کہ بڑیا کے لیے احکام علیحدہ ہوتے ہیں ان کے لیے گنجائش ہے جبکہ ان کو ایک ساتھ جانے والے جیسے قافلے والے ہیں وہ ان کو سنبھال سکتے ہوں اور وہاں پر ان کو کوئی دقت نہیں ہوگی تو وہ جا سکیں گی لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ عمر زیادہ ہو جاتی ہے لیکن خاندانی اعتبار سے بعض خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ بہت ہی ینگ سی لگتی ہیں یا بعض ایکسرسائز وغیرہ کرتی ہیں یوگا وغیرہ کر رہی ہوتی ہیں ڈائٹ وغیرہ اپنی کنٹرول کی ہوتی ہے تو وہ دیکھنے میں بہت کم لگتی ہیں تو ایسی عورت بہرحال نہیں جا سکے گی اسے کسی محرم کے ساتھ ہی جانا ہوگا لہذا اچھی طرح پہلے غور کر لیں ان تمام باتوں پر پھر اس آپ کی والدہ جائیں گی جو بہنیں آج کل کہیں کبھی کوئی فتوہ لے کر جی اب عورت کو اجازت ہے کہ وہ جوان عورت بھی اکیلی جا سکتی ہے یاد رکھے نہیں فتویٰ میرے نبی کا ہے کسی اور کا نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاد فرمایا کہ جو عورت اللہ تبارک و تعالی اور اخروی دن پر ایمان رکھتی ہے وہ اپنے شوہر یا محرم کے بغیر تین دن کی مسافت کا سفر نہ کرے تین دن کی مسافت تقریباً نائنٹی ٹو کلو بنتی ہے اگر حساب کریں کہ شہر کی حدود سے باہر نکل کے کم از کم نائنٹی ٹو کلو میٹرز دور جانے کا ارادہ ہو تو یہ شرعی مسافت کہلاتی ہے اور اتنی دور اگر عورت اکیلی جائے گی تو نبی کریم نے منع فرمایا لہذا علماء کہتے ہیں اگر ایسی عورت جو, جو جوان ہے جازب نظر ہے عمرے یہ حج کے لیے اکیلی نکلتی ہے ہر ہر قدم پر گناہ گار ہوگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی لانت اس پر نازل ہوگی اب حج کا سفر عمرے کا رحمت حاصل کرنے کے جا رہے ہیں اور لانتوں کے توق اگر ہمارے گلے میں ڈلیں گے تو یقینی سی بات ہے یہ اچھی چیز نہیں ہے شریعت اللہ کو راضی کرنے جا رہے ہیں نا تو اللہ رسول ہی منع فرما رہے ہیں کیسے اللہ تعالیٰ راضی ہوگا پھر فائدہ کیا ہے کہ جسٹ آف انجوائمنٹ جا رہے ہیں خالق پکنک بنانے جا رہے ہیں آؤٹنگ درکار ہے صرف دل کو خوش کرنا مقصود ہے یہ تو اچھے مقاصد نہیں ہیں امید ہے کہ آپ بات سمجھیں گے بھائی یہ کیا یہ کہتے ہیں کہ کیا یہ شعر پڑھنا صحیح ہے کہ تم سے ملنے لحد میں علی آئیں گے کہنا درست ہے دیکھیں یہ جذبات اور عقیدت کے اندر پیار و محبت میں بعد اوقات اس طرح کی باتیں کہہ دی جاتی ہیں یا کسی کے خاص عقیدے کے اندر اگر ایسی چیز ہوتی ہے اور اس کے پاس اپنے دلائل ہیں تو ٹھیک ہے لیکن بہرحال قرآن اور حدیث میں ایسی کوئی بات موجود نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کسی کا آنا بیان کیا گیا ہو کوئی آ جائے گا کسی نے کچھ وہ کشف ہوا ہو وہ ایک الگ چیز ہے وہ شریعت نہیں ہوتی شریعت تھیوری جس کو ہم کہتے ہیں اس سے بس یہ پتہ چلتا ہے کہ منکر نقیر نکیر آئیں گے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ مبارک دکھایا جائے گا کہا پوچھا جائے گا مختلف الفاظ ہیں ایک الفاظ یہ بھی ہیں کہ ما معن تقول حق حاضر رجل تو اس شخص کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا تو حاضر جو ہے یہ اس میں اشارہ ہے قریب کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس میں اشارہ کی وضع محسوس مبصر کے لیے ہے یعنی ایسی چیزوں کے لیے جس کا آپ احساس کر سکتے ہیں مبصر جس کو آپ دیکھ رہے ہوں تو یعنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوں گے ان کا احساس بھی ہوگا ہم انہیں دیکھ رہے ہوں گے اور انتہائی قریب ہوں گے اور ان کے بارے میں کویشن ہوگا بس یہ تو صحیح حدیث سے ہے باقی سب جو ہے وہ اپنے تخیلات ہو سکتے ہیں کسی کا اپنا کوئی خاص عقیدہ ہو سکتا ہے اس کا حسن عقیدت ہو سکتا ہے لیکن اس کا شریعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے یہ کہتے ہیں کسی نے کہا کہ شرط لگانا حرام نہیں ہے پھر کچھ دیر بعد کہا پیسوں والی شرط لگانا حرام ہے کیا حکم شرع ہوگا جی میرے خیال میں صحیح کہا انہوں نے کیونکہ آگے خود مقید کر دیا ایک ہوتا ہے یک طرفہ شرط مثال کے طور پہ کہا کہ بھئی اگر فلاں ٹیم جیت گئی نا آج تو میں آپ کو کھانا کھلاؤں گا بس یک طرفہ اگر فلاں ٹیم جیت گئی تو میں کھانا کھلاؤں گا یہ گویا کہ انہوں نے ایک شرط کر دی کہ اگر ٹیم جیتے گی اس شرط پر میں کھانا کھلاؤں گا یہ یک طرفہ شرط ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے یہ تو ہو سکتی ہے حرام جو ہے وہ دو طرفہ شرط ہوتی ہے کہ اگر یہ ٹیم جیتی تو میں کھانا کھلاؤں گا اور فلا ٹیم جیتی تو تم کھانا کھلاو گے اگر کہتے ہیں یس یہ شرط لگانا حرام ہے جو جانبین سے ہو اس میں جوے کا مفہوم ہے جوہ ہوتا ہی یہ ہے کہ دونوں جانب سے مال لگتا ہے اور جیتنے والا سامنے والے کا کل یا بعض مال لے جاتا ہے اور دوسرا جو ہے اپنے کل یا کچھ مال سے محروم ہو جاتا ہے تو یہ مالی شرائط جو جانبین سے لگتی ہیں وہ حرام ہے تو اس نے جب پہلے کہا کہ شرط لگانا حرام نہیں ہے اور پھر کہتا ہے کہ پیسوں والی شرط لگانا حرام ہے تو اس کا مرتبہ اس کے ذہن میں یہ دونوں ہی مسئلے ہوں گے اگر واقعی یہ ہیں تو بالکل درست تھا ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ کیا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا سنت معقدہ ہے یہ بالکل سنت معقدہ ہے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سنتوں کو بھی ترک نہیں کیا بلکہ اس پہ شدت سختی بھی ایک طرح سے فرمائی ہے اور شیطان جو بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھاتا ہے سرکار نے فرمایا شیطان اس کے کھانے کے اندر شریک ہو جاتا ہے تو اس کو سنت موقعہ کہا جائے بالکل درست ہے پڑھنی چاہیے بسم اللہ کسی نے کہا کہ رکو میں سبحانہ ربی العظیم کی جگہ کیا سبحانہ ربی یل کریم پڑھ سکتے ہیں دیکھیں سنت تو سبحانہ ربی العظیم ہی پڑھنا ہے کریم پڑھنا نہیں ہے لیکن علماء نے فرمایا جس کو تجوید نہیں آتی اور وہ, وہ صحیح طریقے سے ادا نہیں کر سکتا ہے عظیم بن جائے گا ذے کے ساتھ تو اس کو پھر چاہیے کہ وہ سبحانہ ربی یل کریم پڑھ لیں اس صورت میں آپ بالکل پڑھ سکتے ہیں لیکن اگر آپ تجوید پڑھ تجوید آپ کو آتی ہے آپ صحیح مخارش سے صحیح تلفظ سے الفاظ اور حروف کی ادائیگی پر قدرت رکھتے ہیں تو پھر سبحانہ اور ربی یلام ہی کہیے یہی سنت ہے یہ کہتے ہیں کہ کیا شوال میں عمرہ ادا کرنے سے حج فرض ہو جاتا ہے دیکھیں بعض علماء کا قول یہی ہے لیکن صحیح یہ ہے کہ چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن عظیم میں حج کی فرضیت کو استطاعت کے ساتھ مقید کیا ہے یعنی زیادہ راہ کی استطاعت ہو تب حج فرض ہوگا نہ یہ کہ شوال میں عمرہ کرنا یہ کوئی سبب بیان ہوا لہٰذا یہ مسئلہ ٹھیک نہیں ہے کہ شوال میں کسی نے عمرہ کیا تو حج فرض ہے حج فرض بہرحال نہیں ہوتا کسی نے پوچھا ہے کہ قرآن پڑھنا فرض ہے واجب ہے سنت ہے یا مستحب کیا ہے دیکھیے کم از کم مستحب تو ہے چاہے قرآن سمجھ میں آئے یا نہ آئے آپ تلاوت کرتے ہیں انشاءاللہ عز و جل آپ کو ثواب ملے گا بشرتے کہ آپ صحیح تلاوت کر رہے ہیں اگر کسی کو تلاوت بالکل نہیں آتی اس نے سیکھی نہیں ہے نہ تجوید سیکھی ہے نہ کبھی قرآن پڑھا اور اب وہ الٹا سیدھا غلط سلط قرآن پڑھ رہا ہے تو یہ تو گناہ میں بھی شمار ہو سکتا ہے بلکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بعض الفاظ قرآن کے ایسے ہیں کہ اگر آپ غلط پڑھ لیں تو کفر بھی لازم ہو سکتا ہے تو اس لیے سیکھنا چاہیے تو کم از کم درجہ تو استحباب کا ہے اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ جیسے جیسے قرآن پاک کی رہنمائی درکار ہوتی ہے کہ ترجمہ تفسیر کے ساتھ پڑھنے کا حکم ہے کہ انسان پڑھے سمجھے سمجھے گا تو عمل کرے گا تو پھر ترجمہ تفسیر کے ساتھ قرآن پاک کو پڑھنا چاہیے یہ پھر کم از کبھی کبھی تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ فرض کے درجے تک بھی پہنچ سکتا ہے لیکن کم از کم واجب تو ضرور ہے کہ انسان قرآن کو ترجمہ تفسیر سے پڑھے کہ میرے رب نے قرآن میں کیا ارشاد فرمایا ہے تو اس لیے اس کے فرض اور واجب کو نہ دیکھیں قرآن کی تلاوت بغیر سمجھے بھی کر سکتے ہیں ثواب ملے گا لیکن قرآن پاک صرف ثواب کی تحصیل کے لیے نازل نہیں کیا گیا بلکہ اللہ نے ابتدا میں فرما دیا للمتقین یہ متقین کے لیے ذریعہ ہدایت ہے اور کسی شے سے ہدایت حاصل کرنے کے لیے خصوصا جب آپ کلام سے یا تحریر سے ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ کو سمجھ میں آنا چاہیے کیا لکھا ہے یا سامنے والا کیا بول رہا ہے پھر سمجھنے کے پہلے آپ کو سمجھ میں آئے یعنی ترجمہ ٹرانسلیشن آپ کو سمجھ میں آئے پھر اس کے بعد کہنے والا کہنا کیا چاہتا ہے بعد اوقات کوئی ہمیں بات کہتا ہے ہم دیکھیں کہتے ہیں نا یار تم کہنا کیا چاہتے ہو حالانکہ وہ بالکل ہماری لینگویج میں گفتگو کر رہا ہے لیکن ہمیں اس کا مخصوص سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا اسی طرح قرآن پاک ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقصود صرف ترجمے سے حاصل نہیں ہو سکتا اس کے لیے پھر تفسیر بھی پڑھنے پڑتی ہے تو اس لیے اس, اس کو پھر انسان ہدایت حاصل کرنے کے لیے قرآن پاک کو ترجم تفسیر سے پڑھے سمجھے اور اس کے تقاضے کے مطابق عمل کرے یہ بہت ضروری ہے کسی نے پوچھا ہے کہ چیٹ جی پی ٹی سے خوابوں کی تعبیر معلوم کی جا سکتی ہے یا نہیں دیکھیں جس کا بھی تعلق ہمارے مذہب سے ہے میرا مشورہ یہ ہے کہ ان چیزوں کے بارے میں اس تک رسائی نہ کریں کہ آپ نے کوئی فتوہ طلب کر لیا مسائل معلوم کر رہے ہیں اور یا پھر آپ خوابوں کی تعبیر معلوم کر رہے ہیں خوابوں کی تعبیر ایک باقاعدہ فن ہے اور یہ اسی کو حاصل ہوگا کہ جو بہت زیادہ قرآن و حدیث کا علم رکھتا ہو اور اس کی روشنی میں پھر اللہ تبارک و تعالی اس کے قلب میں خواب جیسے وہ سنتا ہے تو ایک الہام ہوتا ہے اس کے مطابق وہ جواب دیتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارکہ میں آپ خود خوابوں کی تعبیر بیان فرماتے تھے یا آپ کی اجازت سے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خواب کی تعبیر بتاتے تھے باقی کوئی نہیں تو یہ اتنا مشکل کام ہے اب وہ چیٹ جی پی ٹی پتہ نہیں کیا کیا بتائے گی اور آپ کو وصوت سے آ جائیں گے آپ نے مثلا بتایا کہ جی میں چھت سے گر رہا ہوں کیا حکم ہوگا وہاں سے آواز آ گئی کہ دو دن میں تمہارا انتقال ہو جائے گا اب کیا ہوگا تو یہ خامہ اس طرح کی الٹی سیدھی باتوں میں پڑ جائے گا انسان خاموں کی تعبیر بالکل معلوم نہ کی جائے ایسی فتوی لینا مسائل پوچھنا قرآن کی تفسیر پوچھنا ہمارا مشورہ ہے کہ کبھی بھی ایسا نہ کریں گمراہی کے امکانات بہت زیادہ ہیں ایک بچی نے کویشچن کیا تھا کہ ہمارے ہاں عورتیں جب گھروں میں مسلح بچھاتی ہیں تو جس طرح مرد بچھاتے ہیں اس سے تھوڑا سا ٹیڑا کر کے بچھاتی ہیں کیا حکم شرح ہوگا دیکھیں اب یہ ٹیڑا کرنا کس نیت کے ساتھ ہے یہ دیکھا جائے گا بعض اوقات مسجد ایک زاویے سے بنی ہوتی ہے اور کہیں پر گھر ہوتا ہے وہ کسی اور ڈائریکشن سے اس طرح ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا کہ اس میں کعبۃ اللہ کی طرف ہونے کے لیے تھوڑا سا ٹیڑا ہی ہونا پڑتا ہے تو جب آپ مسجد میں ہوتے ہیں تو آپ کو سیدھا سا لگتا ہے لیکن اس گھر کے اندر جائیں تو تھوڑا سا آپ کو کراس ہونا پڑے گا تب آپ کا رخ قبلے کی طرف ہوگا تو اگر ایسا ہی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے لیکن اگر یہ نظریہ ہے کہ مرد سیدھا پڑھیں گے اور عورت تھوڑا سا ٹیڑا کر کے پڑھے گی یہ کوئی سنت ہے شاید یہ شریعت چاہتی ہے بالکل غلط خیال ہے جس طرف رخ کر کے مرد پڑھ رہے ہیں اور واقعی جس طرف قبلہ ہے اسی طرف عورتیں بالکل اپنے مسلع کو سیدھا بچھا کر نماز پڑھیں ٹیڑا میڑا کرنے کی کوئی حاجت نہیں ہے یعنی مختلف اسٹائل میں بال یا اس طرح کے سر کے دونوں اطراف کے بال صاف کر دیں اور اوپر بڑے بال رکھیں کیا یہ گناہ ہے دیکھیں پہلے بات سمجھ لیں بالوں کے سلسلے میں کہ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو مسلمانوں کا عمومی طریقہ ہے جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اس طریقے سے بال رکھیں یہ سب سے بیسٹ ہوتا ہے کہ ہر مذہب میں ایک تشخص ہوتا ہے اس کی ظاہری علامات ہوتی ہیں انہیں شاعر کہتے ہیں شاعر مذہب تو ہمارے شاعر اسلام میں نبی کریم کی سنتیں جو ہیں بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں تو کوشش یہ کرنے چاہیے کہ سنت کے مطابق بال رکھیں کہ کندھوں سے نیچے نہ جائیں اور درمیان کی مانگ نکالنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ تھی لیکن بہرحال اب بچے اسکول بھی جاتے ہیں کالج جاتے ہیں ہر ایک اس کو فالو نہیں کر سکتا سیکنڈ پھر اس میں احتیاط یہ کرنی ہوتی ہے کہ کوئی ایسا سٹائل نہ اپنائیں کہ دور سے دیکھنے میں آنے والا کافر لگے یعنی اتنا مشہور کسی قوم کے ساتھ وہ سٹائل ہو چکا ہو کہ جب ہم مسلمان کو بھی دیکھیں تو اس کے بارے میں غیر مسلم ہونے کا تصور پیدا ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاعت فرمایا من بومن بقوم امن ہوں جو جس قوم سے مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے تو یہ وہ تب ہوتا ہے جب کسی خاص قوم کی محبت میں اور ان کے قومی علامت بن چکا ہو وہ ہیئر اسٹائل وہ اختیار کریں گے تو یہ غلط ہوگا نبی کریم نے بنا فرمایا تیسری چیز وہ ہوتی ہے کہ جو صرف ایک فیشن ہوتا ہے کسی خاص قوم کے متعلق نہیں ہوتا اگرچہ آیا انگریزوں کی طرف سے ہے اور مسلمانوں میں عام ہو چکا ہوں اس کو ہم زیادہ سے زیادہ خلاف سنت تو کہیں گے خلاف مستحب کہیں گے لیکن گناہ نہیں ہوتا ہے تو اس لیے اس طرح کے ہیئر اسٹائل جو مسلمانوں میں بہت زیادہ عام ہو گئے ہوں وہ کر سکتے ہیں چوتھا ایک ہیئر اسٹائل ہوتا ہے جو آوارہ گردوں اور باش لوگوں کا ہوتا ہے جیسے پہلے دور کے اندر یوں لٹے لٹکا لیا کرتے تھے بدماش ٹائپ بڑے بال کر لیا کرتے تھے اگر کوئی ایسا ہیئر اسٹائل ہے کہ دیکھنے میں لگے بھی بدماش آ رہا ہے علاقے کا تو اپنے آپ کو مغنع تہمت پر پیش کرنا کوئی ہمیں دیکھ کر بدماش ہونے کی بدگمانی کرے کوئی قلبی یا زبانی غیبت میں مبتلا ہو اس طرح اپنے آپ کو گندا کر لینا اور وقار مومن زائل کرنا قطن غیر مناسب ہے ایک ہیئر اسٹائل وہ بھی منع ہوتا ہے جس کی وجہ سے آپ کی شخصیت داغدار ہو جائے آپ بالکل کارٹون محسوس ہوں دھر... حالانکہ وہ اس کو دیکھ کے لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں اس طرح کے مزہ کا خیز اسٹائل اختیار کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے تو امید ہے کہ یہ تھوڑا سا آپ تفصیل سے میں نے بیان کر لیا اس کا خیال کریں باقی رہا عورتوں کا مسئلہ دیکھیں عورتیں کندھوں سے اوپر بال نہیں بنا سکتیں کیونکہ اس میں مردوں کی مشابہت ہے جیسے ابھی آپ اب عرض کیا کہ مرد کندھے سے نیچے بال نہیں رکھ سکتا کیونکہ اس میں عورتوں سے مشابہت ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عورتوں پر اور ان مردوں پر لانت فرمائی جو عورتیں مردوں کی مشابہت کریں یا مرد عورتوں کی مشابہت اختیار کریں تو اس لیے بہنیں جو ہیں وہ کندھے سے اوپر بال نہیں کٹوا سکتیں باقی وہ اسٹائل والے بال کٹوا سکتی ہیں کہ زینت عورت کے لیے شرعی طور پہ جائز ہے اپنے لیے کریں اور اپنے شوہر کے لیے کریں بالکل کر سکتی ہیں لیکن نا محرم کو دکھانا مقصود نہ ہو وہ اسٹائل منع نہیں ہوتا پھر وہ شوہر نامحرم کو دکھانے کی نیت یا فزیکلی طور پہ پریکٹیکلی طور پہ دکھانا یہ گناہ ہوتا ہے اس میں بہن ذرا احتیاط فرمائیں